السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. جنہیں ہم نے کتاب دی ہے اور وہ اسے پڑھنے کے حق کے ساتھ پڑھتے ہیں وہ اس کتاب پر بھی ایمان رکھتے ہیں اور جو اس کے ساتھ کفر کرے وہ نقصان والا ہے. ناظرین کرام، یہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 121 ہے. اللہ تعالیٰ نے اس میں کتاب پر ایمان لانے کی فضیلت کو بیان کیا. فرمایا کہ الذین آتیناہم الکتاب، جن کو ہم نے کتاب عطا کی. کتاب عمومی طور سے توریت موسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، انجیل عیسیٰ علیہ السلام پر، اور قرآن کریم آخری نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کی گئی. جس زمانے میں توریت اتری اس زمانے پر اس پر ایمان لانے والے، انجیل اتری تو اس زمانے میں اس پر ایمان لانے والے، اور آج قرآن کریم ہے تو آج قرآن پر ایمان لانے والے اس کو پڑھتے ہیں، تلاوت کا حق ادا کرتے ہیں. اب توریت انجیل کی تلاوت کا دور گیا، اصلی شکل میں باقی نہیں، بس ان کے نام اور ان کے کتاب الہی ہونے پر صرف ایمان رکھنا ہے. تو وہ لوگ جو ایمان رکھتے تھے، تلاوت کرتے تھے اس زمانے میں، بہرحال وہ فضیلت والے تھے جو نبیوں کی تعلیمات پر ایمان رکھتے تھے. اب جب قرآن مجید کا ذکر آتا ہے کہ ہم نے کتاب دی اور کتاب پر ایمان رکھتے ہیں اور تلاوت کا حق ادا کرتے ہیں، تو کتاب پر ایمان رکھنے اور تلاوت کا حق ادا کرنے والوں کا جہاں تک ذکر کیا، اللہ نے ان کے ایمان کی گواہی دی اور کہا کہ جو کفر کریں گے اس کے ساتھ، انکار کریں گے میری کتابوں کا، وہ نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوں گے. تلاوت کی تین صورتیں ہیں. بغیر ان تین صورتوں کے آپ اللہ کی کتاب کا حق ادا نہیں کر پائیں گے. جیسے قرآن کریم کتاب ہدایت، کتاب تلاوت ہے. اب اس امت کو اللہ نے قرآن عطا کیا، اب قرآن کی تلاوت کا حق کیا ہے جس سے ہمارے ایمان کی اللہ تعالیٰ گواہی دیتا ہے؟ تلاوت کی پہلی جو شکل ہے وہ ہے لفظی تلاوت، دوسری شکل معنوی تلاوت، تیسری شکل حکمی تلاوت. یہ لفظی تلاوت کیا ہے؟ قرآن کے حروف کو اس کے مخرج کی ادائیگی کے ساتھ پڑھا جائے. آج لفظی تلاوت میں بھی کتنی غلطیاں لوگ کرتے ہیں، معروف کو مجہول، مجہول کو معروف. آپ دیکھیں دیہاتوں میں لوگ کس طرح سے غلطیاں کرتے ہیں. اسی لیے جب بچے حفظ کے لیے اسکولوں میں جاتے ہیں نا، پرائمری پڑھ کے، ناظرہ پڑھ کر کے، تو حفظ کے جو استاد ہوتے ہیں شعبے کے، انہیں بغدادی قاعدے کے بعد نورانی قاعدہ یا اور الگ الگ قواعد ہیں وہ پڑھاتے ہیں اور ان کی زبان کو توڑتے ہیں مشق کرا کے مخرج کے ساتھ. اس کے بعد تجوید کے قاعدے ان کو بتاتے ہیں تاکہ قرآن کی لفظی تلاوت میں غلطیاں نہ ہوں. لفظی تلاوت کا اتنا بڑا فائدہ ہے کہ فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جس نے قرآن کا ایک حرف پڑھا اس کو 10 نیکی ملے گی. ہر حرف پر ایک نیکی ہے، ایک نیکی کے بدلے اللہ کے یہاں 10 نیکی ہے. تو لفظی تلاوت صرف پڑھنے کا ہی بہت بڑا فائدہ ہے. یتلونہ حق تلاوتی، تلاوت کا حق ایک ہے کہ لفظی تلاوت کی جائے، اچھی طرح سے مخارج کی ادائیگی، حروف کے حقوق کی ادائیگی کے ساتھ پڑھا جائے. دوسری تلاوت، اس لیے قرآن جتنا بہتر عرب پڑھتے ہیں نا، عجم اس طرح نہیں پڑھ پاتے الا ماشاءاللہ، کیونکہ عرب کی زبان میں قرآن اترا ہے تو ان کو جو اللہ نے اس زبان سے فصاحت و بلاغت کی ادائیگی کا انہیں جو اللہ نے ملکہ دیا، دوسروں کو نہیں دیا ہے. جو زبان جس خطے کی پیداوار ہوتی ہے اس زبان کے لوگ جس انداز میں اس کو استعمال کریں گے، جیسے لکھنؤ، دلی، یہ اردو کے مراکز تھے، تو لکھنوی یا دہلوی اردو میں جو فصاحت و بلاغت ہوگی وہ آپ کو بمبئی، مہاراشٹر، ساؤتھ یا دوسری زبان کی جگہوں کی اردو میں وہ بات نہیں ملے گی. اردو بول لیں گے لیکن وہ حق ادا نہیں ہو پاتا ہے. آپ سن لیجئے لیکچروں کو اور لوگوں کی باتوں کو، سیکھ کر کے آدمی بولتا ہے. تو
تو خیر دوسری زبانوں کو آپ چاہے جیسے بولیں, انگریزی آپ برٹش لہجے میں بولیں, انگلش میں کوئی میٹر نہیں. قرآن عرب کی زبان میں اترا تو عربی کو جتنا مضبوطی باریکی سے آپ پڑھیں گے قرآن کا حق ادا کر پائیں گے. یہ لفظی تلاوت ہے کہ قرآن کو اس کے حروف اور مخارج کے ادائیگی کے ساتھ پڑھنا. قرآن کی تلاوت کی دوسری صورت ہے معنوی تلاوت. قرآن کی ایک آیت ہے, اللہ نے اس کا کیا معنی اور مفہوم مراد لیا ہے اس معنی اور مفہوم کو سمجھ کر کے پڑھنا. قرآن اپنی تفسیر کے ساتھ آسمان سے اترا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مجھے قرآن اور اس کے جیسی ایک چیز دی گئی. احادیث بھی اللہ کا کلام کلام وحی ہیں, زبان رسالت سے وارد ہوئے, لیکن پیغام الہی بھی ساری احادیث پیغام الہی ہیں. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى, یہ پیغمبر اپنی جانب سے کچھ نہیں کہتے, یہ وحی ہوتی ہے جو ان کی طرف کی جاتی ہے. تو قرآن کریم کو معنی اور مفہوم کے ساتھ پڑھا جائے. کس آیت کا کیا معنی مراد ہے؟ امام مجاہد مشہور مفسر ہیں, تابعی ہیں, اور امام قرطبی اور امام طبری نے جگہ جگہ ان کے اقوال نقل کیے کہ اس آیت کی تفسیر میں یہ کہا ہے. امام مجاہد عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کے شاگرد ہیں تفسیر میں, اور عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شاگرد ہیں علم تفسیر اور علم دین میں. امام مجاہد خود کہتے ہیں رحمۃ اللہ علیہ کہ میں نے پورا قرآن عبداللہ بن عباس کے پاس 3 مرتبہ ختم کیا ہے. ایک آیت پڑھ کر کے رک جاتا اور کہتا کہ اس کی وہی تفسیر, وہی مطلب بتائیے, وہی معنی بتائیے جو آپ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے. دوسری آیت پڑھ کے رک جاتا اور کہتا وہی تفسیر, وہی معنی, وہی مفہوم بتائیے جو آپ نے نبی سے سنا ہے. اس طرح ایک ایک آیت پڑھ کر کے 3 بار ختم کیا میں نے عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کے پاس قرآن کو. تو یہ معنوی تلاوت, صحابہ قرآن کو نبی کی زبان مبارک سے سنتے, پڑھتے, یاد کرتے, اس کے معنی مفہوم تفسیر کو بھی نبی کی زبان مبارک سے پڑھتے سنتے یاد کرتے, یعنی انسان کی عقل کا یا عقلی تفسیر کا قرآن محتاج نہیں ہے. معنوی تلاوت کا یہی معنی کہ جو معنی و مفہوم سنت میں بیان کیا گیا اس کی تلاوت اور اس معنی مفہوم کو سمجھتے ہوئے آگے بڑھیں گے تو یہ معنوی تلاوت ہے. تیسری جو تلاوت ہے قرآن کی, حکمی تلاوت. یہ حکمی تلاوت کیا ہے؟ اللہ نے جو حکم, جو قانون, جو قاعدہ اتارا ہے اس قانون قاعدے کے لحاظ سے اپنی زندگی گزاری جائے. قرآن جہاں کتاب ہدایت, کتاب شریعت ہے, وہیں ایک دستور زندگی بھی ہے. کسی ملک میں جیسے دستور ہوتا ہے, سمیدھان ہوتا ہے, لا ہوتا ہے, اسی طرح قرآن پوری دنیا کے انسانوں کے لیے ایک دستور حیات, دستور زندگی ہے. صحیح معنوں میں اگر قرآن کے مطابق دنیا زندگی گزارے تو کسی بھی لا سمیدھان کی ضرورت ہی نہیں ہے. یہ ساری کائنات اور سارے انسانوں کی رہنمائی کے لیے کافی. اس سلسلے کا بڑا پیارا واقعہ آپ نے سنا ہوگا, جب دوسری جنگ عظیم کے بعد یو این او اقوام متحدہ کا قیام عمل میں آیا تو یونین نے دنیا کے سارے ملکوں سے ان کا دستور سمیدھان طلب کیا کہ بھائی ایک کاپی ہمیں دیجئے تاکہ ہم اس کو دیکھ کر کے اسی حساب سے اقوام متحدہ کا ایک دستور بنائیں. تو سعودی عرب نے, اللہ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے اور اللہ تعالیٰ اس ملک کی حفاظت فرمائے, سعودی عرب نے قرآن کا ایک نسخہ بھیج دیا. تو بڑی حیرت ہوئی کہ بھائی دستور بھیجیے ملک کا, تو کہا کہ یہی ہمارے ملک کا دستور ہے, یہ ہے قرآن پر ایمان, اور جہاں دنیا کے سارے ملکوں کے دستور پہنچے ہوں وہاں قرآن پہنچایا گیا. آج تو لوگ سعودیہ کو گالی دینا اس سے نہیں تھکتے نا میرے بھائیوں, جہاں کوئی ہمت نہیں کر سکتا ہے قرآن پہنچانے کی جرات کے ساتھ, سعودی عرب نے وہاں پر قرآن اور کتاب ہدایت کو دستور کے طور پر متعارف کرایا ہے. تو یہ حکمی تلاوت ہے کہ جہاں جو حکم ہے, جو قانون ہے, نکاح کا, طلاق کا, وراثت کا, اسی طرح سے زندگی گزارنے کا, قصاص کا, دیت کا, زندگی کے جتنے شعبے ہیں, کون سا ایسا شعبہ ہے جس میں قرآن میں حکم نہ موجود ہو؟ عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ انہوں نے 8 سال میں سورہ بقرہ ختم کی. سورۃ البقرہ 8 سال وہ حکمی تلاوت کرتے تھے. جہاں جو حکم, جو قانون قاعدہ آتا پہلے رک جاتے,
پڑھتے تلاوت ہوئی، سمجھتے یہ معنی میں تلاوت کرتے، پھر حکم تلاوت یعنی اس کو اپنے اوپر نافذ کر لیتے، پھر آگے بڑھتے تھے۔ تو الذین آتیناہم الکتاب یتلونہ حق تلاوتہ، جن کو ہم نے کتاب عطا کی وہ تلاوت کا حق ادا کرنے کے ساتھ اس کی تلاوت کرتے ہیں، لفظی تلاوت، معنوی تلاوت، حکمی تلاوت۔ تو یہ ہے قرآن کریم کی تلاوت کا حق ادا کرنا۔ تو جب حق ادا کریں گے تو کہا اولئک یؤمنون بہ، یہی وہ لوگ ہیں جو قرآن پر ایمان رکھتے ہیں، یعنی تینوں تلاوت کرنے والا ہی قرآن پر ایمان لانے والا بندہ کہا جائے گا۔ قرآن کی جو جتنی کم تلاوت کرے گا اتنا کم ایمان والا ہوگا، قرآن کو جو جتنا کم سمجھے گا وہ اتنا کم ایمان والا ہوگا، قرآن پر جو جتنا کم عمل کرے گا وہ کم ایمان والا ہوگا۔ اولئک یؤمنون بہ، فرمائے کہ جو جتنا اس کو پڑھے گا، جو جتنا سمجھے گا، جو جتنا اس کو اپنے اوپر نافذ کرے گا، اتنا ہی وہ ایمان کی بلندی پر قائم اور فائز ہوگا، اور اللہ نے ان کے ایمان کی گواہی دی۔ اور جو اس کے ساتھ کفر کرے گا تو ظاہر سی بات ہے کہ وہ دنیا اور آخرت دونوں میں خسارے اور نقصان میں ہوگا۔ خسرت دنیا والا آخرت، دنیا اور آخرت دونوں میں نقصان میں ہوگا۔ کون؟ جو اس پر ایمان نہیں رکھے گا، جو اس کو پڑھے گا نہیں، جو اس کو سمجھے گا نہیں، جو اس پر عمل نہیں کرے گا۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ ہم بحیثیت مسلمان اس قرآن کی تلاوت کا کتنا حق ادا کرتے ہیں۔ بڑے ہی مشکل سے رمضان میں تھوڑا سا قرآن پڑھ لیتے ہیں، لیکن اللہ نے ایمان کی جہاں گواہی دی تو وہاں تینوں صورتوں پہ غور کیجیے، تلاوت کا حق پڑھنے سے، سمجھنے سے، اور اپنی زندگی پر نافذ کرنے سے ادا ہوتا ہے۔ اس آیت سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 121 سے، نمبر ایک، جو شخص قرآن کی تلاوت کا حقیقی معنوں میں حق ادا کرتا ہے اللہ اس کے ایمان کی گواہی دیتا ہے۔ آپ اندازہ کیجیے کتنا خوش نصیب وہ انسان ہے جس کے مومن ہونے کی اللہ تعالیٰ گواہی دے۔ خود سے سرٹیفکیٹ لینا، خود سے جنت کا ٹکٹ بانٹنا، دوسروں کو جہنمی کہنا، یہ تو عام سی چیز ہے نا، کوئی بھی جرات کے ساتھ کہے، کون جو ہے اس کو پکڑتا ہے، لیکن اللہ کسی کے ایمان کی گواہی دے، کتنا خوش نصیب انسان ہے۔ وہی انسان ہے جو قرآن کی تلاوت کا حق ادا کرتا ہے۔ دوسرا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ جو شخص قرآن کو اس کے حروف اور مخرج کی ادائیگی کے ساتھ نہیں پڑھتا، معنی و مفہوم کو بدل دیتا ہے، بہت سخت گناہگار ہے وہ۔ اس لیے قرآن کو معنی مفہوم کی ادائیگی کے ساتھ اسی وقت آپ پڑھ پائیں گے جب اس کے حرکات، اس کے اعراب، اس کے مخرج کی ادائیگی کے ساتھ پڑھیں گے۔ زیر زبر میں ذرا بھی فرق ہوا تو معنی بدل جاتا ہے، مخارج بدلیں گے تو حروف بدل جائیں گے، معنی بدل جائے گا۔ اور جب کوئی آیت تقدیم و تاخیر کریں گے تو بھی مفہوم بدل جائے گا۔ تو اللہ جب ایمان کی گواہی دے تو اس کی، اس گواہی کو پانے کے لیے، اس فضیلت کو پانے کے لیے اس کے حروف کی ادائیگی اور مخارج کی ادائیگی کا سیکھنا ضروری ہے۔ تیسرا جو مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ قرآن انسان کی عقل کی تفسیر کا محتاج نہیں ہے۔ بہت سارے لوگ عقلی تفسیر کریں گے، قرآن لے کر بیٹھ جائیں گے، اپنے دماغ سے تفسیر کریں گے، کہیں گے کیا بات ہے، جدید طبقے کو اس نے خطاب کر دیا، اور حکمرانوں کے خلاف، علماء کے خلاف، سلف صالحین کے خلاف الٹی سیدھی وہ تفسیریں کریں گے۔ لوگ کہیں گے یار کیا بات بیان کی، کیا تفسیر ہے، ہر وہ تفسیر باطل ہے، ہر وہ مفسر گمراہ ہے جو قرآن کی تفسیر اپنی رائے اور اپنی عقل سے بیان کرے۔ قرآن کسی رائے اور تفسیر کا محتاج نہیں۔ کچھ لوگ قرآن کی تفسیر سائنس اور ٹیکنالوجی سے کریں گے۔ قرآن کھلونا نہیں، کھلواڑ کی کتاب نہیں کہ آپ لے کر بیٹھ جائیں اور سائنس اور ٹیکنالوجی سے تفسیر کریں۔ علم سائنس انسان نے دنیا میں جو ترقی کی، اللہ کی کائنات میں کھوج کی، نئی معلومات دریافت کی، اس کا نام ہے۔ کائنات کی کھوج انسان دریافت کرتا رہے گا، وہ علم ڈیولپ ہوتا رہے گا، گھٹتا بڑھتا رہے گا،
لیکن اللہ کا کلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس انداز میں اس کو واضح کر دیا، یہ قیامت تک کے لیے اس میں تبدیلی کی گنجائش نہیں ہے۔ کوئی نیا واقعہ پیش آیا، آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بات قرآن میں صدیوں پہلے بیان کی گئی بطور استشهاد، لیکن آپ لے کر کے قرآن بیٹھے اور کہیں کہ اس کا یہ مطلب ہے، دیکھو یہ ہو گیا یہ ہو گیا، پیشین گوئیاں کرنا شروع کریں۔ ایک فتنہ وہ ڈاکٹر اسرار والا فتنہ ہے نا، وہ جادوگری کی طرح جو تفسیریں کرتے ہیں عربوں کے بارے میں، مسلمانوں کے بارے میں، یہ پیشین گوئی وہ پیشین گوئی، یہ سب فضول چیزیں ہیں میرے بھائیوں اور دوستوں۔ تفسیر جواہر ایک عربی کی تفسیر آئی تھی، سائنسی اعتبار سے تفسیر کی گئی تھی، وہ بھی فلاپ ہو گئی، کوئی ضرورت نہیں ہے۔ عقلی تفسیروں میں جیسے تفہیم القرآن مودودی صاحب کی، تدبر قرآن امین حسن اصلاحی صاحب کی، تذکیر القرآن خان صاحب کی، یا جن لوگوں نے جو بریلوی فرقے کے احمد رضا خان صاحب نے اپنے شرکیات یا بدعیات بدعی عقائد کو قرآن سے ثابت کرنے کی کوشش کی، یعنی آیت پیش کیا کہا علم غیب کا عقیدہ یہاں ثابت ہوتا ہے، حاضر و ناظر کا عقیدہ یہاں ثابت ہوتا ہے، مختار کل کا عقیدہ یہاں ثابت، یعنی لوگوں نے قرآن کے ساتھ جو مذاق کیا ہے یہ قرآن کے ساتھ ظلم ہے، اور انسان گنہگار ہوگا جب قرآن کو اپنی عقل سے سمجھانے کی کوشش کرے گا۔ قرآن کسی کی عقل کی اور عقلی تفسیر کا محتاج نہیں ہے، اور جس نے بھی ایسا کیا ہے اس نے قرآن کے ساتھ ناانصافی کی، ان سے خبردار رہیے۔ کچھ لوگوں نے کیا کہ قرآن کریم کی جو آیتیں ہیں جیسے الرحمن علی العرش استوى، رحمان عرش پر مستوی ہے، بل یداہ مبسوطتان، اس کے ہاتھ پھیلے ہوئے ہیں، تو لوگوں نے اب اس کے بارے میں تاویل کرنا شروع کر دیا، نہیں اس کے ہاتھ کا مطلب کہ اس کا جسم ہوگا تو پھر انسان کی شکل ہوگی، اس لیے اس کی قدرت مراد ہے، اس سے یہ مراد ہے، طاقت مراد ہے، یہ فضول چیزیں ہیں۔ اسماء و صفات کے باب میں اللہ نے جو اپنے لیے ثابت کیا اس پر ہمیں ایمان رکھنا ہے۔ ہاتھ کا ذکر ہے، پیر کا ذکر ہے، سننے کا ذکر ہے، دیکھنے والا ہے، آنکھ کا ذکر ہے، علیم ہے، جاننے والا، علم کا ذکر ہے، اب اس کے ہاتھ کیسے، اس کا پیر کیسا، اس کی آنکھیں کیسے، اس کے کان کیسے، اس کا علم اللہ کے پاس ہے، جس کی تفصیل اللہ نے نہیں بیان کی ہمیں اس میں نہیں پڑھنا ہے، لیکن جو چیزیں بیان کی گئی ہمیں اس پر ایمان رکھنا ہے، اس کی جو صفات ہے اس کی تاویل توجیہ نہیں کرنا ہے۔ اللہ کی مخلوق میں دیکھیے، ایک چیونٹی، چیونٹی کے پاس ہاتھ پیر کان ناک سب ہوتے ہیں، ہاتھی اور گھوڑے کے پاس بھی ہاتھ پیر ناک کان سب ہوتے ہیں، دونوں میں کتنا فرق ہے، یہ تو مخلوق ہے جو اللہ نے پیدا کی۔ تو بندے کے لیے اللہ نے جہاں ہاتھ پیر اور آنکھ کان کا ذکر کیا، صرف اس پر ایمان رکھو، وہ کیسا ہے، کیسی آنکھ ہے، کیسے پیر، کیسے ہاتھ، اس کا علم اسی کے پاس ہے، وہ اسماء و صفات اسی کے شائن شان، وہ اس کے لائے اس کے جاہو جلال کے مطابق ہے، یہ ہم اس کی کرید میں نہیں پڑھیں گے، لیکن اس پر ایمان رکھیں گے کیونکہ اللہ نے اپنے کلام میں اسے بیان کیا ہے۔ قرآن کی ہم تحریف یا معنی کی تحریف نہیں کریں گے اپنی کم علمی کی وجہ سے، جو چیزیں اللہ نے بیان کر دیا ہم اس پر ایمان رکھتے ہیں۔ یہی اہل سنت والجماعت کا، صحابہ کا، ائمہ کا، فقہا کا، محدثین کا، اللہ کے اولیاء کا یہی عقیدہ ہے۔ گمراہ فرقے ہیں جو لوگوں کو اسماء و صفات کی تاویل و توجیہ میں گھمائیں گے پھرائیں گے۔ چوتھا مسئلہ ہے وہ، پانچواں مسئلہ، چوتھا مسئلہ ذرا تفصیلی ہو گیا، پانچواں مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ جو شخص نیکی اور عمل صالح نہیں کرتا، اچھائی اور بھلائی کے کام نہیں کرتا، تو گویا وہ قرآن کی تلاوت کا حق ادا نہیں کرتا۔ اس لیے کہ قرآن کی تلاوت کا پیغام ہے ایمان اور عمل صالح کا اہتمام کرنا، صرف زبانی قرآن قرآن، درس قرآن، تفسیر قرآن، درس قرآن کا ہوا کھڑا کرنے سے کچھ نہیں ہوتا ہے، اس کا اثر آپ کی زندگی پر آنا چاہیے۔ بعض لوگوں کے یہاں درس قرآن ہوتا ہے، رپورٹ ہے کہ فجر میں اس درس میں رہنے والے کوئی نہیں رہتے، 8 بجے درس ہوگا سب لوگ آ جائیں گے، کسی نماز میں نہیں رہتے، آج بے نمازیوں میں درس قرآن ہو رہا ہے۔ تو اگر قرآن کی جو لفظی تلاوت، معنوی تلاوت اور حکمی تلاوت، یعنی اس کا اثر آپ کی زندگی پر نہ آئے، تو صرف روٹینی طور سے پڑھ لینا اور مفکر مدبر بن جانے سے کیا فائدہ ہے؟ جس کے اندر عمل صالح کی کمی ہے اس کے اندر ایمان کی بھی کمی ہے، اور قرآن کی تلاوت کا بھی وہ حق ادا نہیں کرتا۔ چھٹا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ اللہ نے قرآن کی تلاوت کرنے والوں کی تعریف کی،
اور کہا کہ اولئک یؤمنون بہ، کتنے خوش نصیب ہیں جو اللہ کی تعریف پاتے ہیں، اللہ ہمیں انہی لوگوں میں سے بنائے۔ ساتواں اور آخر مسئلہ، کافر آدمی جو قرآن پر ایمان نہیں رکھتا، ظاہر سی بات ہے وہ دنیا اور آخرت دونوں میں نقصان میں رہے گا، اور اگر دنیا میں کچھ نقصان فائدہ پا بھی گیا، مال پا گیا، محل پا گیا، گاڑی گھوڑے فلیٹ مکانات پا بھی گیا، تو یہ دنیا کا فائدہ وقتی ہے، لیکن قرآن کا منکر، قرآن کی غلط تعبیر تفسیر پیش کرنے والا، قرآن کے ذریعے لوگوں کو گمراہ کرنے والا، یعنی قرآن کے ساتھ ناانصافی کرنے والے دونوں قسم کے لوگ ہیں، تو یہ حقیقت میں نقصان اور خسارے میں ہوں گے۔ اللہ نے فرمایا قل ان الخاسرین الذین خسروا انفسهم واہلیہم یوم القیامة الا ذلک هو الخسران المبین لهم من فوقهم ذلل من النار ومن تحتهم ذلل ذلک یخوف اللہ به عباده یا عباد فاتقون۔ وہ لوگ جو اپنی جان اور مال اور اہل و عیال کا خسارہ اٹھائیں گے قیامت کے دن، اور یہی بہت بڑا خسارہ ہے، ان کے اوپر بھی آگ، نیچے بھی آگ ہوگی، اور اس منظر کو بیان کر کے اللہ بندوں کو ڈراتا ہے، اے میرے بندوں تم اسی سے ڈرو۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں قرآن کی تلاوت کا حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو ہمارے اندر خلل، کمی، نقص ہے قرآن کے ساتھ، جو ہم ناانصافی کر رہے ہیں، اللہ تعالی ہمیں اس کے ساتھ عدل اور انصاف کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قرآن کی تفسیر، یہ معنی اور مفہوم وقت کے حاکم، وہ بہت بڑے عالم اور فقیہ علامہ محمد بن صالح العثیمین رحمۃ اللہ علیہ، جن کے دروس یا مجالس علمیہ میں یا ملاقات کی اللہ نے مجھے بھی سعادت بخشی ہے جب وہ بحیات تھے، اللہ تعالیٰ ان کے جنت میں درجات بلند فرمائے، جن کی اس تفسیر سے ہم آپ کی خدمت میں قرآن کریم کی ان آیتوں کو واضح طور سے بیان کر رہے ہیں، اور اللہ ہماری نیکیاں قبول فرمائے، اور قرآن کریم کے ذریعے ہمیں عزت اور بلندی عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، قرآن کریم کی سورہ البقرہ کی آیت نمبر 121 کی تفسیر کے بعد انشاءاللہ ان قریب 122 کی تفسیر کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوگی۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔